لیکن ماں باپ سے بھی کہتا ہوں اولاد کو امتحان میں نہ ڈالو ان پہ ایسی سختی مت کرو کہ وہ باغی ہو جائیں ان کی جائز خواہشات پہ ٹوکے مت چلاؤ کہ وہ باغی ہو جائیں ان کو ذلیل کبھی تانے کبھی ٹوک کبھی تنقید کبھی اعتراض کبھی تھپڑ کبھی بے عزت یہ چیزیں تمہاری اولاد کو باغی بناتی ہیں میرے نبی نے فرمایا اولاد کو عزت دو اکرمو اولادکم اپنی اولاد کو عزت دو جناب علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اکرمو اولادکم لئنہم خلقو لغیر زمانکم اپنی اولاد کو عزت دو یہ تمہارے آنے والے زمانے میں تمہاری یادوں کو زندہ رکھنے والے ہیں انہیں عزت دو میرے نبی کیسے عزت دیتے تھے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے جگر کا ٹکڑا آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک حسن حسین میری آنکھوں کی ٹھنڈک میرے جنت کے پھول جنت کے سردار میرے حسن حسین جن کے لیے گھٹنے اور بازو ٹیک کر کمر پہ بٹھا کے کمر میں چکر لگا رہے ہیں اور ان کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں تمہارا اونٹ کیسا ہے پھر دونوں بھائیوں کو اتار کے زینب کو کمر پہ بٹھا رہے ہیں اور اکیلی کو کمر میں چکر دلا رہے ہیں یہ ان کی ماں ہیں ان شہزادوں کی ماں ہیں میرے نبی کے جگر کا ٹکڑا ہیں اور علی کی زوجہ ہیں جو میرے نبی نے کہا علی تجھے بشارت ہو جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا جب حضرت فاطمہ آتی اور وہ چوتھے دن نہیں آتی کوئی آٹھویں دن نہیں آتی روز آنا لگا ہوا ہے کہ دیوار کے ساتھ دیوار ہے جب حضرت فاطمہ آتی دروازے پہ آتی میرے نبی کھڑے ہو جاتے کوئی ماں باپ کھڑے ہوتے ہیں اولاد کے لیے میرے نبی کھڑے ہو جاتے اور وہیں نہیں کھڑے رہتے تھے دروازے سے کی طرح پہل فرماتے تھے آگے بڑھتے تھے وہ حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑتے تھے اور یہاں بوسا لیتے تھے پھر ان کا ہاتھ پکڑ کے اپنی بیٹی کو چار پائی پر پہلے بٹھاتے تھے اس کے بعد خود بیٹھتے تھے یہ ہے میرے نبی کی عزت اولاد کے لیے 99% ماں باپ اولاد کو اپنی پراپرٹی سمجھ کے رگڑ دیتے ہیں پھر وہاں سے بغاوت واپس آتی ہے اپنے بچوں کی رعایت کرو یہ تو پہلے 10 سال بچوں کو دے دو پہلے 10 سال ظالم ہے ماں ظالم ہے باپ جو 3 سال کے بچے بچی کو اسکول بھیج رہا ہے ظالم ہے ہمارے تعلیمی ادارے کاروبار ہیں کاروباری سینٹر ہیں تعلیمی ادارے نہیں ہیں حفیظ سینٹر ہے اب شاپنگ مال ہے لیبرٹی کا مال ہے مال روڈ کا مال ہے دبئی کا مال ہے ایک سکول بھی مال ہے ایک کالج بھی مال ہے یہاں پڑھنے پڑھانے کا کوئی چکر نہیں یہاں صرف پیسے کا چکر ہے میری قوم کے کتنے زوال کے گوشے بتاؤں جس قوم کی تعلیم ہی کاروبار بن جائے اس قوم نے کیا سر اٹھا کے جینا ہے جس قوم کا علم ہی پیسہ بن جائے اس قوم نے کیا سر اٹھا کے جینا ہے وہ خیال نہ حکمرانوں کو خیال ہے کہ اپنے قوم کے علم کی کو کوشش سڑکیں بناتے جا رہے ہیں ارے بھائی کوئی علم بھی دیکھو علم کی شمیں تو بجھتی جا رہی ہیں سڑکیں تو کھوتے ہیں ٹرنا سڑکیں بنانا بھی ضرورت ہے لیکن سب سے بڑی ضرورت اس قوم کی علم ہے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم میرے نبی پر پہلا قرآن ہے پڑھ میرے محبوب اور ایک ہوتا ہے اتلو ایک ہوتا ہے اقرا اتلو کا مطلب ہوتا ہے پڑھو سمجھ میں آئے یا نہ آئے اور اقرا کا مطلب ہوتا ہے سمجھ کے پڑھو کیا پڑھ رہے ہو سمجھ کے پڑھنے کو قرات کہتے ہیں اور بے سمجھے پڑھنے کو تلاوت کہتے ہیں میرے اللہ نے کہا پڑھ میرے محبوب سمجھ کے اس امت کی تو وہی علم کے ساتھ آئی وہ سارا علم کاروبار ہمارے نوجوانوں میں علم کا شوق نہیں ہے ڈگری ملتے ہی نوکری بھی ملے گڈی بھی ملے موبائل بھی ملے تو 1-2 لاکھ تنخواہ بھی ملے کہ کم بھی نہ ہو دستخط کر کے دکھا رہا جاؤں جو ہمارے دفتروں میں ہو رہا ہے علم جس قوم کے پاس علم نہیں وہ عزت کے ساتھ سر اٹھا کے زندہ نہیں رہ سکتے چوپڑی روٹی کھانے کا نام عزت نہیں ہے لینڈ کروزر پہ بیٹھنے کا نام عزت نہیں ہے وہی قومیں سر اٹھا کے زندہ رہتی ہیں جن کی وراثت علم ان کا اپنا ہوتا ہے یہ بھیک نہیں ہے جو تمہیں ملے گی جان جوکھوں میں ڈالو گے تو اللہ تمہارے اوپر فیضان کرے گا خیر بات دوسری طرف چلی گئی
تین سال کے بچے کو سکول بھیجنا ماں کا ظلم ہے باپ کا ظلم ہے یہ بچہ ماں کی گود چاہتا ہے میرا نبی شفیق تو فرماتے ہیں کہ 7 سال سے پہلے نماز بھی نہ کہو 7 سال سے پہلے نماز بھی نہ کہو 7 سال کے بعد نماز کی بات کرو تو 7 سال تک کیا کرو گود دو گود ٹائم دو گود دو ٹائم دو جو نہ ماں کے پاس ہے نہ جو باپ کے پاس ہے فیصلہ بعد میں ہمارے جاننے والے ہیں وہ میاں بیوی دونوں ٹیچر ہیں تو وہ بیگم پیپر چیک کر رہی تھی تو رونے لگی رونے لگی تو میاں نے پوچھا نہ میاں کچھ اور ہے بیوی ٹیچر ہے کیوں رو رہی ہو تو نے پیپر نکال کے آگے کر دیا اس نے پیپر پڑھا تو اس میں لکھا ہوا تھا آپ کیا بننا چاہتے ہیں آپ کیا بننا چاہتے ہیں تو اس بچے نے لکھا تھا میں سمارٹ فون بننا چاہتا ہوں کہ جب میں گھر آتا ہوں تو میری ماں میری بجائے سمارٹ فون پہ ہوتی ہے میرا ابا میرے بجائے سمارٹ فون پہ ہوتا ہے میں کوئی بات کرتا ہوں تو نہ باپ جواب دیتا ہے نہ ماں جواب دیتی ہے اپنے اپنے اس پہ لگے ہوتے ہیں تو میں بہت زیادہ ڈیگریڈ ہوتا ہوں تو کاش میں فون ہوتا تو اس نے کہا تو رو کیوں رہی ہو کہ یہ تیرے بیٹے کا پیپر ہے یہ تیرے میرے بیٹے کا پیپر ہے جس نے یہ لکھا ہے کہ میں فون بننا چاہتا ہوں یہ آج ہر ماں کا ظلم ہے ہر باپ کا ظلم ہے اس موبائل نے تمہاری زندگیاں ہماری زندگیاں برباد کر دی ہیں تباہ کر کے رکھ دی ہیں ایک ہاتھ میں 7 براعظم کو بند کر دیا ہے اور ایک کمرے کی چھت کے نیچے بھائی بہنوں کو یوں مشرق و مغرب سے بھی دور کر دیا ہے ماں باپ اولاد میں تعلق ختم بہن بھائیوں میں تعلق سب اپنے اس پر لگے ہوئے ہیں لگو میں نہ میں روک سکتا ہوں نہ تم روکو گے کچھ وقت تو ایسا کرو کہ اس کم وقت کو چھوڑ کے سارے کٹھے بیٹھو میں یہ نہیں کہتا ہوں نصیحت ہے کرو ارے ماں باپ بیٹھ جاؤ بچے بن جاؤ بچوں کے ساتھ 10 سال بچوں کو دے دو ساری زندگی بچے تمہارے ہیں پہلے 10 سال نہیں دو گے ساری زندگی بچہ تمہارا نہیں ہے کہ بچے کی فائل 7 سال تک 10 سال تک پڑھنے سے نہیں کھلتی دیکھنے سے کھلتی ہے دیکھتا ہے وہ جو دیکھتا ہے وہ سیکھتا ہے جو دیکھتا ہے وہ سیکھتا ہے جب اس کو پڑھنے لکھنے پہ لگایا جاتا ہے تو سارے نیورون جل جاتے ہیں یہ سارا سسٹم اس کا آف ہو جاتا ہے 10-10, 20-30 ہزار تم 3 سال کے بچے کی فیسیں بھر بھر کے اپنے بچوں کو تباہ کر رہے ہو مجھے پتا میری کوئی نہیں سنے گا لیکن وہ بھڑکتی آگ پہ کبوتر نے بھی پانی ڈالا تھا ابراہیم کی اسے بھی پتا تھا میری 2 چنجنال کی آگ بجھنی ہے مجھے بھی پتا ہے میری کوئی نہیں سنے گا شاید میں ہی پاگل کہلاؤں دیوانہ کہلاؤں لیکن میں ان وادیوں سے گزرا ہوں میں اچھے سکول کا گورنمنٹ کالج لاہور کا پڑھا ہوں مجھے پتا ہے ان سارے راستوں کا میری 11 سال عمر تھی میرے باپ نے مجھے لاہور بھیج دیا سینٹرل ماڈل سکول میں پڑھنے کے لیے ہاسٹل میں ڈالا 3 سال میں روتا رہا ماں باپ کی جدائی پر 4th سال میرے آنسو ایسے خشک ہوئے کہ نہ موت تک نہ ماں سے پیار کر سکا نہ باپ سے پیار کر سکا دین میں لگنے کے بعد عزت دی احترام دیا خدمت کی میرے باپ نے میری گود میں جان دی میں نے اس کو غسل دیا جنازہ پڑھا ہے لیکن میں تمہیں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں میں ماں باپ سے پیار نہیں کر سکا کہ پیار کی شمع انہوں نے بجھا دی تھی جب مجھے ان کی گود کی ضرورت تھی انہوں نے مجھے ہاسٹل میں ڈال دیا میرے محبت کے سارے چراغ انہوں نے بجھا دیے جنہیں میں کوشش کے باوجود نہ جلا سکا ہاں اپنی اولاد کو ٹائم دو یہ تمہیں ٹائم دیں گے پھر کچھ وقت ایسا نکالو جب یہ ساری چیزیں آف کر دو ٹی وی آف کر دو موبائل آف کر دو گھر کے افراد کٹھے ہو کے بیٹھو جو مرضی باتیں کرو تمہاری محبت بڑھے گی ہاں غیبت نہ کرو جھوٹ نہ بولو گالی نہ دو کسی کی بری بات نہ کرو کسی کو منفی ڈسکس نہ کرو محبت کے جو بول بولو گے تمہارے بچے پروان چڑھتے چلے